अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, वरदाज़ एडिट में खुश आमदीद। आज के प्रोग्राम में जो मैं बात करने जा रही हूँ बड़ी सेंसिटिव नौइयत की है और बहुत तकलीफ़देह मामला है। और जिस तरह सूरज निकलता है, चाँद निकलता है, सुबह होती है, रात होती है, रूटीन चलती है, इसी तरह हमारे मुआशरे में एक अलमिया जन्म ले चुका है। वो अलमिया है किसी भी बच्ची के साथ, किसी भी औरत के साथ, किसी भी लड़की के साथ ज़्यादती का होना, उसको मर्द की बहिमाना दरिंदगी का निशाना बन जाना बहुत आम हो गया है। रेप कल्चर बहुत आम हो गया है। जी हाँ, मैं बात कर रही हूँ सरगोदा में पेश आने वाले दरिंदगी और हवस का शिकार होने वाली उस बच्ची मुंतहा के बारे में, जो कि एक भेड़िए की नज़र हो गई। वो बच्ची जो एक रूटीन में दुकान तक गई, शायद उसकी माँ ने कुछ मंगवाया हो, शायद वो अपने लिए कोई 5-10 रुपए की चीज़ लेने के लिए दुकान तक गई। मोहल्ले की दुकान थी, माँ बाप भी बेफिक्र होते हैं कि ये पास ही तो है, भरा बाजार है, कोई सुनसान जगह नहीं है, अनजान लोग नहीं है और कुछ भी ऐसा नहीं हो सकता। और बच्ची भी तो देखें, सिर्फ 7 साल की बच्ची, 2 क्लास में पढ़ने वाली बच्ची जो गुड़ियों से खेलती होगी, जो अपने घर में चादरें तान के घर बनाकर खेलती होगी, जो माँ के पल्लू में छुप जाती होगी, कभी पाप गुस्सा करता होगा तो सहम भी जाती होगी। इतनी मासूम सी बच्ची जिसके ना आप लिबास के ऊपर उंगली उठा सकते हैं, ना उसके किरदार के ऊपर उंगली उठा सकते हैं। हमेशा हमने अपने मुआशरे में इस चीज़ की शील्ड फराहम की अपने मर्द को कि मर्द ने कहा कि मुझे तो प्रोवोक किया जाता है, लड़की के लिबास से मैं प्रोवोक हो जाता हूँ, सोशल मीडिया से मैं प्रोवोक हो जाता हूँ, किसी लड़की ने कुछ शय दी होती है तो मैं प्रोवोक हो जाता हूँ। बहुत मासूम है ये मर्द। लेकिन यहाँ पर आप क्या तौजीह पेश करेंगे? एक 7 साल की बच्ची दुकान पे गई, दुकानदार ने उसको अंदर खींचा, पूरा भरा हुआ बाजार। मुझे तो हैरत है, सबके हाथ में कैमरास होते हैं, रिपोर्ट करना बहुत आसान हो गया इस तरह के मामले को। कुछ तो वो चीखी होगी, कुछ तो उसने आवाज़ निकाली होगी, किसी को सुनाई नहीं दी। लेकिन हम बहुत बेहिस हो गए हैं। आग जब तक हमारे अपने दामन को ना जला दे, हम बेफिक्र बैठे रहते हैं कि नहीं, ये तो एक रूटीन की खबर है, एक रूटीन का वाक़या है जो किसी और के साथ पेश आया है, हमें इससे क्या फ़र्क पड़ता है, हमारे बच्चे महफूज हैं, हमारे सामने हैं। लेकिन हम ये भूल रहे हैं कि उस बच्ची के माँ बाप भी इतने ही बेफिक्र बैठे हुए होंगे जब वो बच्ची उस पीले लिबास में घर से निकली होगी और वापसी पे उसकी कफन में लिपटी हुई लाश जो है वो सामने आई होगी। हमारा मुआशरा बहुत हिपोक्रेट है। हम जब बात करते हैं सेक्स एजुकेशन की, बच्चों को गुड टच बैड टच बताने की, या कुरान में से अगर हम कुरान पाक को ही उठा के देख लें कि जहाँ पर अल्लाह ताला ने ये समझा दिया बहुत सी चीज़ों को, बहुत से नाजुक मामलात को जिन पे हम शर्म खाते हैं कि हमने बच्चों से अभी ये बात नहीं करनी, वो बच्चे हैं। लेकिन कुरान पाक जो बच्चों को बहुत कम उम्री में पढ़ा देने का हुक्म है, उसमें एक एक चीज़ को खोल के बयान कर दिया गया है। तो जब ये तमाम तर बातें होती हैं तो हमारी इज्जत और गैरत जाग जाती है। हम कहते हैं सवाल ही पैदा नहीं होता, हम अपने बच्चों से ये बात नहीं करेंगे, वो बहुत मासूम है, उनकी मासूमियत चली जाएगी। क्यों हम अपने यहाँ ये एजुकेशन आम नहीं करते? क्यों हम इन मौज़ूआत को टैबू समझते हैं? क्यों हम इन पर खुलकर बात नहीं करते? खुदा न खास्ता किसी बच्ची के साथ जो है कुछ गलत हो जाए। और सबसे ज़्यादा इस तरह के वाक़यात नाज़रीन आप भी जानते हैं कि करीबी लोगों की जानिब से पेश आते हैं, वो लोग जिनके साथ हम अपने बच्चों को महफूज समझते हैं, वो अंकल्स, वो बुज़ुर्ग जिनके बारे में हम समझते हैं कि नहीं, इनको तो जाके बच्चे को सलाम करना है, वो जब तक सर पर हाथ नहीं फेरेंगे, गले नहीं लगाएंगे, मुंह नहीं चूमेंगे, बच्चा तो बदतमीज़ कहलाएगा, माँ बाप की तरबियत के ऊपर सवाल उठ जाएगा। तो ये वो मुआशरा है। लेकिन जहाँ पर तरबियत की मामला आ जाता है तो हम बेटियों की तरबियत की बात करते हैं, हम बेटियों को शर्म व हया सिखाने की बात करते हैं, हम उनके सर के ऊपर लाद देते हैं पूरे ख़ानदान की इज्जत का टोकरा। लेकिन उस बच्ची को हम प्रोटेक्शन देने में बुरी तरह से नाकाम हो गए हैं। हम बच्चियों को एजुकेट कर रहे हैं, एम्पावर कर रहे हैं, लेकिन साथ ही साथ उसके साथ पलने वाला जो बच्चा है, हमने उसको भेड़िया बनते हुए देखा और हमने आंखें बंद कर ली कि ये तो लड़का है, खैर है, ये बेटे किसी के साथ फ़ोन पे बात कर रहे हैं तो पराई बेटी है, खैर है, हमारी बेटी तो नहीं किसी से बात कर रही। बहुत हिपोक्रेसी है। कब बदलेगा ये निज़ाम? हम फरियादें करेंगे गवर्नमेंट से, हम फरियादें करेंगे माँ बाप से। हम अक्सर कहते हैं माँ बाप का भी कसूर है, नज़र नहीं रखते। माँ बहुत लाइल्म है, फ़ोन में लगी होगी, घर के कामों में जुटी होगी और कोई मसरूफियत होगी, बच्चों की तरबियत नहीं उसने की है। लेकिन ये तमाम तौजीहात हम मेन इशू पे बात करने से हमें रोक देती हैं। इन चीज़ों के ऊपर हमें खुल के बात करना होगी। औरत मार्च हमारे मुल्क में शुरू हुआ तो यहाँ पर जो गैरतमंद मर्द हैं, सबसे पहले वो उठे। उन्होंने कहा क्या बेहूदगी मचाई हुई है,
یہ کیا ہوتا ہے میرا جسم اور میری مرضی؟ کیوں ایک عورت کی مرضی اس کے جسم پر لاگو ہوگی؟ اس کا حکمران تو مرد ہے، وہ کیسے یہ بات کر سکتی ہے؟ وہ جسم کی بات ہی کیسے کر سکتی ہے؟ لیکن ہم یہ بھول گئے کہ ہم نے اس کے ساتھ ہی ساتھ ایک اور نیریٹو بلڈ کر دیا کہ جسم تو عورت کا ہوگا اور اس پر مرد کی مرضی چلے گی۔ کتنی بڑی ہپوکریسی ہے۔ صحیح باتوں پہ ہم بات کرنا، ایشوز کے اوپر بات کرنا، ان کو شرمندگی سمجھتے ہیں۔ میں آپ کے سامنے کچھ اسٹیٹسٹکس رکھتی ہوں۔ ورلڈ اکنامک فورم کا ایک سروے ہوا اور اس میں 148 ممالک تھے جہاں پر جینڈر بیسڈ وائلیشنز یا جینڈر کے حوالے سے جو حقوق کے حوالے سے مرد اور عورت کے ہیں، اس میں پاکستان نے راک باٹم کو ہٹ کیا ہے۔ ایک تو 148 ممالک میں سے پاکستان کا نمبر 148واں ہے۔ یہاں پر اس حد تک عورت کا استحصال ہو رہا ہے، عورت کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے، بربریت ہو رہی ہے، لیکن اس جانب کسی کی بھی توجہ نہیں ہے۔ ہم بہت خوش ہوتے ہیں کہ ہماری نمائندگی ہماری چیف منسٹر صاحبہ کر رہی ہیں۔ میں ان سے آج کے پروگرام میں یہ اپیل ضرور کرنا چاہوں گی کہ جب آپ چیف منسٹر بنی تو پنجاب میں رہنے والی ہر عورت نے یہ سمجھا کہ میری نمائندگی اب آپ کریں گی، مجھے پروٹیکشن اب آپ دیں گی، اور بہت سے اچھے کام آپ کر رہی ہیں۔ یہ ماننا ہے آپ کو جو ناپسند کرتے ہیں یا آپ کے مخالفین ہیں وہ بھی ان باتوں کو کہتے ہیں کہ نہیں آپ کام کر رہی ہیں، لیکن اس وقت آپ کو باقی تمام چیزوں کو پیچھے کر کے پنجاب کی بیٹی کو، پاکستان کی بیٹیوں کو پروٹیکشن دینا ہوگی۔ آپ کی فیملی برسر اقتدار ہے، مرکز میں بھی آپ کی حکومت ہے، آپ وہاں سے بل پاس کریں۔ مجھے جو سزا کا طریقہ کار ویورز وضع کر دیا گیا ہے، CCD بنا دی گئی ہے، ٹھیک ہے، بڑی ایکٹیو ہے، لیکن ابھی کچھ دن پہلے ایک واقعہ بھی پیش آیا جس میں ایک معصوم بچی جو ہے CCD کی ہی گولیاں لگنے سے جاں بحق ہو گئی۔ اس کے طریقہ کار کے اوپر بھی ہمیں نظر ثانی کرنے کی ضرورت ہے۔ اس واقعے میں جہاں پر منتہا کے ساتھ یہ واقعہ پیش آیا، اس دکاندار کے بارے میں یہ خبریں آئیں کہ اس کو جو ہے پولیس مقابلے میں گولی لگی اور وہ مر گیا۔ بہت آسان ہے، وہ مر گیا یا کسی اور کو مار کے اس کی جگہ جو ہے ایک آپ نے پیش کر دیا کہ جی ہم نے تو اس کو سزا دے دی، ہم نے اس کو کیفر کردار تک پہنچا دیا، لیکن یہ اس مسئلے کا حل نہیں ہے۔ ہم آپ سے مطالبہ کرتے ہیں کہ آپ سزائیں جو ہیں سرعام دیں، ایسی کڑی اور سخت سزائیں دیں جس کے بعد یہ لوگ جو مزید سینہ چوڑا کر کے پھرتے ہیں نا کہ ہم نے تو غلط کر لیا، اس کے بعد ہم اگلا کسی کو نشانہ بنائیں گے، تو ان کو خوف ان کے دل میں پیدا ہو۔ جس معاشرے میں سخت سزائیں نہیں دی جاتی نا، وہاں پر ظلم اور بربریت اسی طرح سے عام ہو جاتی ہے۔ ہمارا معاشرہ تو وہ معاشرہ ہے جہاں پر سب سے زیادہ پورنوگرافی سرچ کی جاتی ہے گوگل پہ۔ آپ کیسے سمجھتے ہیں کہ اس کی اصلاح جو ہے ایسے ہی ہو جائے گی، گولی مار دیں گے جان چلی جائے گی، دیٹس اٹ؟ نہیں، ان کو چوک میں لٹکائیں، ان کے ساتھ ایسا کچھ کرائیں کہ جو ان کی مردانگی کے اعلی کار ہیں نا، آپ ان کو نشان عبرت بنائیں۔ آپ بتائیں کہ یہ جو درندگی اور ہوس کا شکار ہماری بچیاں ہو رہی ہیں، تمہاری مردانگی اس میں نہیں ہے کہ تم ان کی عزت لوٹ لو اور پھر ان کی جان لے لو، تمہاری مردانگی اس میں ہے کہ اس معاشرے کی بیٹیاں، عورتیں اپنے آپ کو محفوظ سمجھیں۔ ہم نے مذہب کی ہی انٹرپریٹیشن بدل دی ہے، ہم نے مرد اور غیرت اور مذہبی احکامات کو ایک عجیب ہی رنگ دے دیا ہے۔ عورت بہت قیمتی ہے، عورت اس معاشرے کو پیدا کرتی ہے، اس کو پالتی پوستی ہے، اس کو شیپ دیتی ہے۔ آپ نے اس کو خوف کا شکار کر دیا۔ ہم نے اپنی بچیوں کو بتا دیا ہے جہاں پر کوئی گروپ کھڑا ہو لڑکوں کا، اوباش لڑکے کھڑے ہوں تو وہاں سے کنی کترا کر گزر جاؤ، اس گلی کو ایوائڈ کر دو، ان کی نظر سے نظر نہیں ملانا، کیونکہ جب تک نظر میں دیکھو گی نہیں کیسے کوئی گندا اشارہ دیکھ پاؤ گی؟ تم نے اس کی طرف دیکھا ہی کیوں؟ کتنا ایزی ہے نا اس طرح سے اپنی بیٹیوں کو مزید ڈرا دینا، ان کے اوپر انگلی اٹھا دینا، ان کو مزید سہما دینا۔ نہیں، ہمیں اپنی بیٹیوں کو یہ سکھانا ہے کہ ایسے درندوں کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالو، ان کو اگر وہ تمہارے ساتھ کچھ کریں تو ان کو اس کرنے سے پہلے منہ نوچ لو، ان کے گریبان سے ان کو پکڑ لو۔ اور ہمارا معاشرہ بھی اتنا سپورٹیو ہو کہ جہاں پر ایک بچی آواز اٹھائے وہ سب اس بچی کا ساتھ دیں، نہ کہ اس درندے کے لیے توجیحات پیش کریں۔ ہم نے یہ سمجھ لیا ہے کہ بہت ارزاں ہے اس معاشرے کی عورت، نہیں، ہمارے مذہب نے اللہ کی جانب سے، ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جانب سے عورت کو ہمیشہ پروٹیکشن دینے کی بات ہوئی ہے، عورت کی عزت کی بات ہوئی ہے، عورت کے حقوق کی بات ہوئی ہے، لیکن ہم نے ان کلیوں کو مسلنا شروع کر دیا ہے۔
ان تتلیوں کے ہم نے پر نوچ لیے ہیں، اور یہ کب تک ہوتا رہے گا؟ جب تک ہم اصل ایشوز کی جانب نہیں آئیں گے۔ آپ سکولز میں بیسک لیولز پر ایجوکیشن دیں، سیکس ایجوکیشن دیں، بچوں کو گڈ ٹچ اور بیڈ ٹچ کھل کے بتایا جائے۔ ہم سوکس پڑھا رہے ہیں بچوں کو، لیکن کیا اس طرح کے موضوعات پہ ہم بات کرتے ہیں؟ میں نے ایسا بھی دیکھا ہے، میرے اپنے بچے ہیں کہ پورا چیپٹر کاٹ دیا جاتا ہے، کریکولم میں شامل ہی نہیں کیا جاتا کہ نہیں یہ نہیں پڑھانا بچوں کو۔ کیوں نہیں پڑھانا؟ آپ جب تک ان چیزوں پہ بات نہیں کریں گے، آج کے بچے کو ایجوکیٹ نہیں کریں گے، اس طرح کے واقعات ہوتے رہیں گے۔ اور اس طرح کے درندوں کو اتنی آسان موت دینا جو ہے یہ ان کے لیے سزا نہیں ہے۔ ایسی سزا دیں کہ اس کے بعد کوئی بھی مرد کسی بچی کے اوپر میلی آنکھ اٹھاتے ہوئے ڈرے۔ اس کے بغیر کوئی حل نہیں۔